أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا زدنا علما اللهم فقهنا في الدين آمين या रब्बुल आलमीन। आगाज होता है आयत नंबर 148 से और रुकू नंबर 8 है जी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाते हैं वत्तखज़ कौमु मूसा मिन बअदिही मिन हुलिय्यिहिम इजलन जसदा। और मूसा अलैहिस्सलाम की कौम ने उनके बाद अपने जेवरों का एक बछड़ा माबूद ठहरा लिया जो कि एक कालिब था, यानी कि पूरे जिस्म वाला था। और सिर्फ वो जिस्म वाला था, लहू लहू खुवारुन, बल्कि उसके अंदर से आवाज भी आती थी। अलम यरो अन्नहु ला युकल्लिमुहुम वला यहदीहुम सबीला। हालांकि वो ये देख रही थी कि वो जो बछड़ा उन्होंने माबूद बना लिया है, ना तो वो उनसे बात करता है और ना ही उनको कोई सीधा रास्ता दिखाता है। अल्लाह ताला फिर उनके लिए इरशाद फरमाते हैं कि कैसे ही कि जालिम है, अभी ही तो हमने इनको फिरौन से निजात दी थी, कैसे ही तकलीफ से हमने इनको निजात दी, फिर से इन्होंने वही जुल्म शुरू कर दिया। कैसे भटके हुए ये लोग हैं। दर हकीकत अल्लाह ताला ने जब 40 रातों के लिए कोहे तूर पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अपने पास ठहरा लिया, तो उनके पीछे सामरी जो जादूगर था, उसने उनके तमाम सोने के जेवरात इकट्ठे करके एक बछड़ा तैयार किया, जिसमें उसने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की घोड़े के पाँव के नीचे से की मट्टी जो थी वो उठाई, जो उसने संभाल कर रखी हुई थी, और उसके अंदर उसने उस बछड़े के अंदर शामिल कर ली, जिसमें अल्लाह ताला ने जिंदगी की तासीर रखी थी, जिसकी वजह से वो बछड़ा कुछ कुछ बैल की आवाज निकालता था। गो कि वो वाज़े कलाम करने और रहनुमाई करने से आजिज था, जैसे कि अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया है। इसमें इख्तलाफ है कि वो जो बछड़ा था वो गोश्त का बछड़ा बन गया था या फिर वो सिर्फ सोने का ही बछड़ा था। इसके बारे में तफासीर में इख्तलाफ पाया जाता है, लेकिन वो किसी भी तरह का अगर वो बछड़ा है, अगर वो गोश्त का बछड़ा हुआ या फिर वो सोने का बछड़ा था, तो इसमें जैसे ही उसमें ये बछड़ा इस किस्म का था कि जैसे ही इसमें हवा दाखिल होती थी तो गाय या बैल की सी आवाज उसमें से निकलती थी। जैसे सीटी नहीं बजती, हम लोग जब सीटी होती बीच में से खाली होती है तो हम उसमें हवा जब ब्लो करते हैं तो उसमें से आवाज निकलती है, तो उस बछड़े के अंदर से हवा आवाज भी निकला करती थी। दर हकीकत ये जो सामरी जादूगर था ना, ये वो जादूगर था जो फिरौन के महल के अंदर, जब फिरौन ने सब जादूगरों को बुलाया था, उनमें जो सबसे ज्यादा माहिर जादूगर था वो सामरी था। और इब्न कसीर इस आवाज से सामरी ने जो बनी इसराइल को गुमराह किया था, तुम्हारा माबूद तो ये है, इसमें बताते हैं कि मूसा अलैहिस्सलाम भूल गए हैं। उन्होंने क्या कहा, उसने सामरी ने कि मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम को और अपने लोगों को भूल गए हैं और वो माबूद की तलाश में कोहे तूर पर गए हैं। तो ये वाक़या सूरह ताहा के अंदर हम आगे मज़ीद डिटेल के साथ पढ़ेंगे कि उस सामरी जादूगर ने कहा कि मूसा अलैहिस्सलाम क्योंकि 30 दिन का वादा करके गए थे, 10 और भी दिन ऊपर चढ़ गए हैं, तो इसका मतलब है कि मूसा अलैहिस्सलाम तुम लोगों को वहां जाकर भूल गए हैं। वो अपना माबूद वहां पर तलाश कर रहे हैं, चलो आओ हम अपना माबूद यहाँ पर बना लेते हैं। तो वो लोग भी उसमें पड़ गए। वलम्मा सुकिता वलम्मा सुकिता फी ऐदीहिम वराअउ अन्नहुम वराअउ अन्नहुम कहाँ चला? जी। वलम्मा सुकिता फी ऐदीहिम वराअउ अन्नहुम क़द ज़ल्लू क़ालू लइन लम यरहमना रब्बुना वयग़फ़िर लना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन। और जब नादिम हुए, कौन नादिम हुए? कि वो जब लोग ये जो लोग जब ये नादिम हुए और मालूम हुआ कि वाकई वो लोग गुमराही में पड़ गए, तो कहने लगे
کہ اگر ہمارا رب ہم پر رحم نہ کرے اور ہمارے گناہ معاف نہ کرے تو ہم بالکل گئے گزرے ہو جائیں گے، ہم بالکل خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے۔ یہاں پر جو سقط فی ایدیہم ہے، جس کے معنی نادم ہونا ہے، کہ ندامت موسیٰ علیہ السلام کی واپسی کے بعد ان کو ہوئی، جب انہوں نے آ کر اس پر ان کو جب ڈانٹا ڈپٹا۔ سورہ طٰہٰ میں مزید ڈیٹیل میں آئے گا کہ انہوں نے جب ان کو ڈانٹ ڈپٹ شروع کی تو وہ نادم ہو گئے کہ ہم نے کیا کر دیا۔ یہاں پر اللہ تعالیٰ نے ان کے بارے میں بتایا کہ اب وہ جب نادم ہوئے اپنی غلطی پر تو انہوں نے پھر کہا کہ اگر اللہ تعالیٰ نے ہمیں نہ معاف کیا، ہم پر رحم نہ کیا، تو ہم تو پھر پورے کے پوری طرح سے خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے۔ وَلَمَّا رَجَعَ مُوسَى إِلَىٰ قَوْمِهِ غَضْبَانَ أَسَفًا، اور جب موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کی طرف واپس آئے غصے اور رنج میں بھرے ہوئے تھے، تو فرمایا کہ تم نے میرے بعد یہ بڑی ہی بری جانشینی کی ہے، بہت بری تم نے میری جانشینی کی۔ قَالَ بِئْسَ مَا خَلَفْتُمُونِي مِن بَعْدِي أَعَجِلْتُمْ أَمْرَ رَبِّكُمْ، اب کیا اپنے رب کے حکم سے پہلے ہی تم نے جلد بازی کر لی؟ تم کیا سمجھتے تھے کہ کیا تمہارے رب کا حکم تمہارے پاس نہیں آئے گا؟ کیا اس میں تاخیر ہو جائے گی؟ تمہیں کیا زیادہ جلدی تھی اپنا معبود مقرر کرنے کی؟ تو تم نے انتظار کیوں نہ کیا، اور تم نے اتنی عجلت کیوں اختیار کی؟ اپنے رب کے حکم سے پہلے ہی تم اپنا حکم لے کر آ گئی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام جب بہت غصے میں تھے تو انہوں نے جو ان کے ہاتھ میں تختیاں تھیں، جو اللہ تعالیٰ نے ان کو کتاب دی تھی، وہ انہوں نے ہاتھ سے، کچھ روایات میں آتا ہے کہ غصے میں پھینک دی، اور کچھ میں آتا ہے کہ ان کے ہاتھ سے غصے میں ایک انکانشیسلی ان کے ہاتھ سے گر گئی۔ وَأَلْقَى الْأَلْوَاحَ، اور وہ ڈال دی انہوں نے تختیاں یعنی کہ زمین پر۔ اور پھر غصے میں انہوں نے سب سے پہلا کام کیا کیا کہ اپنے بھائی کو جو اپنے پیچھے جانشین مقرر کر کے گئے تھے، ان کو ان کے بالوں سے، ان کو سر سے پکڑ لیا، اور پھر ان کو اپنی طرف گھسیٹنے لگے۔ أَخِيهِ يَجُرُّهُ إِلَيْهِ، اپنی طرف گھسیٹنے لگے۔ قَالَ ابْنُ أُمَّا، انہوں نے کیا کہا، اے میری ماں کے بیٹے۔ ماں کو پکارا کیوں؟ ماں کا نام لے کر، کیونکہ ماں میں محبت زیادہ ہوتی ہے، کہ ماں کا نام لے کر پکاریں گے تو ہو سکتا ہے یہ مجھ پر رحم کرتے۔ انہوں نے کہا کہ اے میری ماں کے بیٹے، بے شک میں کمزور تھا اس قوم کے بیچ میں، کیونکہ میں اکیلا تھا، میں کمزور تھا، اور یہ قوم بہت ہی زیادہ حجتی اور بہت ہی زیادہ حجت کرنے والی اور مجھ پر ظلم کرنے والی دکھ رہی تھی، اور مجھے یقین تھا کہ یہ لوگ مجھے قتل ہی کر دیں گے۔ وَقَعَدُوا يَقْتُلُونَنِي، کیونکہ میں اکیلا بھی تھا اور مجھے یہ ڈر تھا اور مجھے یہ قریب تھا کہ یہ سارے کے سارے مجھے قتل کر دیتے۔ فَلَا تُشْمِتْ بِي الْأَعْدَاءَ وَلَا تَجْعَلْنِي مَعَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ، اور انہوں نے کہا کہ اے میرے بھائی، اے میری ماں کے بیٹے، میری دشمن قوم کو تو مجھ پر خوش نہ کر، کہ دیکھو ہم دونوں بھائی آپس میں لڑ بھڑ گئے اور ہم میں سے ایک قتل ہو گیا، ہم میں سے ایک مر گیا، تو تو اس قوم کو مجھ پر خوش نہ کر، اور تو مجھے ظالم قوم کے ساتھ شامل نہ کر۔ میں نے ان کے ساتھ اس بچڑے کو معبود نہیں بنایا۔ تو فوراً ہی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی، قال رب اغفر لی ولی اخی، اے میرے رب بخش دے میرے لیے، مجھے اور میرے بھائی کو بھی بخش دے، وادخلنا، اور ہمیں داخل کر، برحمتک، اپنی رحمت میں، وانت ارحم الراحمین، بے شک تو سب سے بہترین رحمت کرنے والا ہے، رحم کرنے والا ہے، اور تو ہمیں معاف کر دے۔ تو پھر ایسا ہی ہوا۔ پھر کیا ہوا؟ اس کے بعد اگلے رکوع میں اس کا ارشاد ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کیا ارشاد فرماتے ہیں،